بلکہ بابو صاحب کی بات ہوئی, مسجد غمامہ کی بات ہوئی, تو مسجد غمامہ کی بیک سائڈ پہ کھجور مارکیٹ ہے, کھجور منڈی ہے, مدینہ منورہ کی سب سے بڑی کھجور منڈی ہے. جو کھجور خریدنی ہے وہاں سے خریدیے گا, سستی بھی ملے گی, ہر کوالٹی کی بھی ملے گی. آپ نے کھجور مدینہ منورہ سے خریدنی ہے, مکہ مکرمہ میں عموماً مہنگی ملتی ہے. اگر آپ پہلے ڈائریکٹ مدینہ منورہ جا رہے ہیں تو مدینہ سے مکہ آتے ہوئے کھجور خرید کے اپنے ساتھ لے جائیے, ورنہ وہ بعد میں منگوانا مشکل ہو جائے گی. تو مسئلے قباب اسلامی دیجیے, قرآن شریف میں بھی اس کا ارشاد ہے, پہلی اسلام کی مسجد مسجد کی بلاتا ہے. آپ کے اور میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کئی سال پیدا میدان کا پہاڑ آپ کے اور میرے نبی سے اب انسانی محبت نہیں کرتے. حدیث مبارکہ کا وہ عمر میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اود چلتی پہاڑ ہے, اود مجھ سے محبت کرتا ہے, میں اود سے محبت کرتا. اس کی زیارت کریں, وہاں پہ جائیں, آپ کے اور نبی کا حکم ہے کہ وہاں کی جاڑیوں سے بھی کوئی چیز ملے کھانے کو وہ بھی لے کے کھائے, تو وہاں بھی جانا آپ کو اور میرے نبی کی سنت ہے. غزوہ اود کا مقام ہے, حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو شہید ہوئے تھے, دوسرے 70 شہداء, ان کا وہاں پہ چار دیواری کے اندر مزارات ہے, ان کی زیارت کیجیے گا. باب السلام سے نکلیں, اس کے سامنے بھی اور اگلی طرف بھی عجائب گھر ہیں, پرانی عجائب گھر ہیں, ان کی زیارت نزدیک نزدیک ہے. مسجد اسی طرف باب السلام سے نکلیں, سامنے مسجد ابو بکر, مسجد عمر, یہ مسجد غمامہ ہی ہیں. اس کے ساتھ چلیں گے مغرب کی طرف آئے گئے تو سکی کا بلک سادہ بھی ہے. بہرحال اس کی بے شمار زیارتی ہیں, مکہ ہو ماں گارے ہیرا ہو یا بارے سو ہو, یہ زیارات حج یا عمرے کا حصہ اگرچہ نہیں ہے, محبت کا تقاضا ہے. ابھی اللہ یہ بھی ثابت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہاں پہ تشریف لایا لے جاتے تھے, تو یہ چیک کرنے کے لیے, اپنی قوت ایمانی کو اور مضبوط کرنے کے لیے کہ آج سے 1400 سال پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کتنے مشکل سے جایا کرتے تھے. اگر غار ہیرا جہاں قرآن کی ابتدائیات نازل ہوئی, آپ کا جی چاہے تو وہاں جا کر اس کی زیارت کیجیے, مسجد غار ثور کی زیارت کیجیے, تو یہ زیارت آپ کا اپنا اختیار, اپنی محبت کا تقاضا ہے. میرے حاجیوں بہت سی زیارت ہے, جتنی کر سکے کریں, اور میں بھی تک تو نہیں رہا. ابھی اگلا مرحلہ, اگر چاہتے ہیں تو پہلے آپ کو کتابیں دے دیں, تو کتابیں دور کر کے شروع کریں.